صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم۔ برطانیہ کے ایک امیر ترین انسان کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا، چاقو زنی کی وارداتوں میں خوفناک اضافہ۔ اس خبر کی تفصیلات سے قبل اپنے نئے آنے والے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ برسٹل کے رہائشی سر رچرڈ لیکسٹن، جو کہ 83 سالہ بیرونیٹ ہیں، کون کو 2 ملین پاؤنڈز کے گھر میں چھریاں مار کر قتل کیا گیا۔ واقعے میں ان کی 60 سالہ بیوی کو بھی شدید زخمی کر دیا گیا، جنہیں ایئر ایمبولنس کے ذریعے ساؤتھ میڈ ہسپتال پہنچایا گیا۔ واردات میں ایک رینج روور کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا۔